مقامی فہرست میں محب بھائی ایک نام اور رہ گیا ہے, جناب تفضیل صاحب کا. تفضیل صاحب بڑے قابل قدر شاعر ہیں. جی نہیں نہیں وہ تو گزارش ان سے کی گئی تھی, تو تفضیل صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں. بڑے قابل قدر شاعر ہیں اس سرزمین کے, اور ان کے نام نامی سے ہم برسوں سے واقف, ان کا کلام بھی پڑھتے رہے. لکھ کے لانا پڑا ہے, تازہ غزلیں ہیں اس لیے یاد نہیں تھیں, تو معاف کریں گے. جی ارشاد. ایک مطلب ایک شعر دیکھیے کہ لہو ندی کے ریت ہونے جم چکے جھرنے کے بعد آئے, ندی کے ریت ہونے جم چکے جھرنے کے بعد آئے, نہ آئے زندگی بھر جو میرے مرنے کے بعد آئے. ارے واہ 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 واہ, کیا کہہ. ندی کے ریت ہونے تھم چکے جھرنے کے بعد آئے, نہ آئے زندگی بھر جو میرے مرنے کے بعد آئے. واہ. اور یہ شعر دیکھیں, اس میں نیا پہلو ہے کہ لہو نے کام اپنا کر دکھایا جم گیا ہر سو. واہ. لہو نے کام اپنا کر دکھایا جم گیا ہر سو, طبیب آئے مگر چاکے بدن بھرنے کے بعد آئے. ارے واہ واہ. طبیب آئے مگر چاکے بدن بھرنے کے بعد آئے. واہ. اور ایک دوسری غزل کے دو تین شعر دیکھیں کہ سنبھلی نہ فقیروں سے تو کیا شاہ سنبھالے. واہ. سنبھلی نہ فقیروں سے تو کیا شاہ سنبھالے, اللہ کی دنیا ہے یہ اللہ سنبھالے. واہ واہ واہ. اللہ کی دنیا ہے یہ اللہ سنبھالے, آنکھیں ہیں کہیں کان کہیں قلب کہیں پر. واہ. آنکھیں ہیں کہیں کان کہیں قلب کہیں پر, کیسے یہ بدن کوئی سر راہ سنبھالے. واہ واہ واہ. محترم تفضیل صاحب کے بعد میں نے ایک جملہ یہ کہا تھا کہ یہ وہ منچ ہے جہاں میر کے آنسو میرا کی آنکھوں سے چھلکتے ہیں. ہمارے بہت سے فنکاروں نے اردو اور ہندی کے درمیان پل بنایا ہے. ایک ایسا